बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शिकस्त इस वक्त मौजूए बहस है। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त यही चीज़ डिस्कस हो रही है कि हुक्मरान जमात का बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में दूसरे नंबर पर आना, ये उसकी शिकस्त है और ये शिकस्त उन्होंने तस्लीम भी की है। तो गुज़िश्ता रोज़ हमने भी आपके साथ वो फैक्टर्स शेयर किए थे कि क्या वो रीज़न्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हारी और जो रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश हुई, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो इस रिपोर्ट में शामिल नहीं की गई और पार्टी का क्या हाल पार्टी के कुछ लोगों ने किया है, उसका स्ट्रक्चर को किस तरह तबाह किया है, ये आपके साथ शेयर किया था। लेकिन आज की वीडियो में हम एक अहम आर्टिकल जो है वो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जिसमें ये कहा गया है जो इमरान खान साहब के नाकदीन में जो क्रिटिकली उनके जो फैसलों को एवेल्युएट करते हैं, उन पे बात करते हैं, हबीब अकरम साहब, उनका आर्टिकल, बड़ा शानदार आर्टिकल जो है वो पब्लिश हुआ है रोज़नामा दुनिया में, जिसमें उन्होंने 3 उन बड़ी तब्दीलियों की जानिब निशानदही की है जिनकी जानिब लोगों की तवज्जो ही नहीं जा रही, और उन्होंने इन्हें बड़ी तब्दीलियां करार दिया है हबीब अकरम साहब ने। और उन्होंने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज चाहे कुछ भी हों, लेकिन पाकिस्तान में बुनियादी तब्दीलियों की राह हमवार कर दी गई है, जिसके असरात जो हैं वो मुस्तकबिल में नज़र आते रहेंगे। तो सबसे पहली तब्दीली की जो उन्होंने बात की है, उन्होंने कहा कि जब भी पाकिस्तान में इंतखाबात हुए हैं, पाकिस्तान की जो सियासी तारीख है, इसमें हारने वाले ने कभी भी अपनी शिकस्त तस्लीम नहीं की थी, बल्कि इल्ज़ामात ही धांधली के लगाए। और ठीक है, बहुत से लोग ये कह सकते हैं कि इमरान खान खुद हुकूमत में हैं, उन्होंने इल्ज़ाम किस पे लगाना था। तो आप ज़्यादा दूर ना जाएं, आप PMLN के दौर में ही चले जाएं और इसमें जो इंतखाबात जो नवाज शरीफ साहब की नाअहली के बाद होने वाले जो ज़िमनी इलेक्शंस थे, उनमें हुकूमत में रहते हुए ही इल्ज़ामात का सिलसिला कैसे लगाया जाता था, इदारों पर इल्ज़ामात का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया था। तो हुकूमत में रहते हुए इल्ज़ामात का सिलसिला जो है ये लगता रहा है, ये इल्ज़ामात लगते रहे हैं। तो इमरान खान साहब जो हैं वो अगर कुछ ना करते, लेकिन अपनी गलतियां, अपनी कोताहियां छुपाने के लिए कोई इस्टेब्लिशमेंट की जानिब इशारा कर देते, उन पर इल्ज़ाम दबे लफ्ज़ों में बात करते हुए लगा देते, तो ऐसा माजी में होता आया है। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, बल्कि उन्होंने अपनी गलती तस्लीम की है, और ये बहुत बड़ी बात है। उन्होंने कहा कि ये बड़ेपन का सबूत है, हबीब अकरम साहब ये कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि ये पहली जमात है जो अपने सियासी गढ़ में हार को अपनी गलतियों का नतीजा करार दे रही है, और ये नए दौर का आगाज़ है। और इससे पहले जितने भी इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ामात लगते रहे हैं, अभी 2018 की ही बात कर लें, इससे पहले 2013 में खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ये जिस अंदाज में इल्ज़ामात लगाती रही, वो 4 हल्के खोलने का कहती रही, धरना लेकर आ गए, लेकिन आज तक सबूत किसी ने भी नहीं दिया कि धांधली के इल्ज़ामात लगाते रहे, मुल्क को बदनाम करते रहे, इदारों को बदनाम करते रहे, मुल्क के इंतखाबी निज़ाम को बदनाम करते रहे। जो जमात हुकूमत में बैठ जाती थी वो कहती थी जी सब ठीक है, और जो बाहर होती थी वो कहती है धांधली है। और जो हुकूमत में रह कर भी हार जाए वो इदारों पर इल्ज़ाम लगा देते हैं। तो अभी तो खुद ऐसा माहौल, बल्कि खुद अपोजिशन जमातें जिस अंदाज में बातें कर रही हैं एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, तो ये बड़ा आसान था ये कह देना जी कि जी किसी ताकत ने हरा दिया है हमें। लेकिन उन्होंने कहा कि ये हमारी गलती है, और उस गलती को सुधारने का जो उन्होंने अज़्म किया है, ये वाकई एक बड़ी तब्दीली है। तो हबीब अकरम साहब कहते हैं कि दूसरी बड़ी तब्दीली जो है वो ये है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा बल्दियाती इदारों के सरबराहान जो हैं वो आम आदमी के वोट से मुंतखब हुए हैं। और उन्होंने कहा कि इस तब्दीली का जो मतलब है वो ये है कि 4 सदा के तहसील चेयरमैन को लंदन के मेयर जैसा इख्तियार मिल गया है, क्योंकि पाकिस्तान में ये जो जमहूरियत के बड़े बड़े दावेदार हैं, अलमबरदार हैं, ये इनके नज़दीक जमहूरियत का मतलब जो है वो इनकी हुकूमत आना है या इनके ख़ानदान की हुकूमत आना है। जो असल जमहूरियत की रूह है, मुकामी हुकूमतों का निज़ाम, उस निज़ाम को ये आने नहीं देते। और ये निज़ाम
جو ہے یہ ہم آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہتے ہیں. لوکل گورنمنٹ الیکشن کے جو قوانین ہیں، جب یہ نظام آیا تھا، جب یہ لانے کا آج سے 2 سال پہلے کہا گیا کہ جی لنڈن اور استنبول کے طرز پر، ان کے میئر کی طرز پر، ان کے اختیارات کی طرز پر جو ہے نظام لایا جا رہا ہے، تو اس وقت لوگوں نے یقین نہیں کیا. آپ کو ہم نے اپڈیٹ کیا تھا کہ یہ نظام لایا جا رہا ہے. وہ نظام آج جب 2 سال بعد آ رہا ہے، نظر آ رہا ہے، تو اب کون اس کا بینیفیشری کون ہے؟ اس میں تمام سیاسی جماعتیں بینیفیشری ہیں. آج JUI جو ہے اس نے اکثریت حاصل کی ہے، تو وہ اس کے بینیفیشری ہیں. تو عمران خان صاحب ظاہر ہے نظام ایسا بھی لا سکتے تھے جس طرح ماضی میں انڈائریکٹ الیکشنز کروا کر نظام لایا جاتا تھا، انڈائریکٹ الیکشنز کروا کر، غیر جماعتی بنیادوں پر کروا کر، اور ان لوگوں کو خرید کے، ان لوگوں کو اکٹھا کر کے پھر اپنی مرضی کے میئر جو ہیں وہ بنوا دیا جاتا تھا، اور ان لوگوں کو بنا دیا جاتا تھا، لوگوں کو اوبلائج کرنے کے لیے بنا دیا جاتا تھا، جن کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہوتا تھا، یا جن کا کوئی ویژن نہیں ہوتا تھا، لیکن وہ چونکہ کسی نہ کسی طریقے سے فائدہ پہنچا رہے ہوتے تھے ہمارے لیڈران کو، تو ان کو اتنی بھاری ذمہ داری دے دی جاتی تھی. تو اس کالم میں بھی یہ حبیب اکرم صاحب نے یہ لکھا ہے کہ جو لوگ شاید گھر نہ چلا سکتے ہوں، ان کو پورا ضلع دے دیا جاتا تھا. تو کسی کو یہ توفیق نہ ہوئی، اس کالم میں کہا گیا ہے اس سے قبل، کہ وہ یہ کام کر سکتا کہ براہ راست منتخب عوام کے جو نمائندے ہیں وہ لوکل گورنمنٹ الیکشن میں کروانے کا نظام لا سکتا. وہ عمران خان صاحب لے کر آئے. تو حبیب اکرم صاحب یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے تو کبھی بلدیاتی انتخابات کا سوچا ہی نہیں. جب عدالتی حکم پر بلدیاتی انتخابات کرائے تو بے معنی قسم کا وہ نظام لے کر آئے. نون لیگ نے بھی کبھی بلدیاتی اداروں کو مضبوط نہ ہونے دیا. حبیب اکرم صاحب یہ کہتے ہیں نہ ان کی سربراہی مضبوط ہاتھوں میں جانے دی. تو یہی وہ بات ہے جو اس سے پہلے میں کہہ رہا تھا کہ نون لیگ جب نظام لے کر بھی یہ بات کرتے ہیں جمہوریت کی، لیکن یہ جس طرح کے ناظمین لے کر آئے، جس طرح کے چیئرمین ضلع کونسل لے کر آئے، ان کو اختیارات ہی نہیں دیے انہوں نے. اور یہ انڈائریکٹ الیکشن رکھتے اس لیے تھے تاکہ اپنی مرضی کے لوگ، تاکہ عوام کو یہ اختیار نہ دیا جائے، اپنی مرضی کے لوگ جو ہیں وہ لائے جا سکیں. تو اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ 2015 میں تو مذاق کی حد تک ادارے مفلوج کیے گئے، اور انہوں نے کہا کہ PTI نے عوام کے ووٹوں سے بلدیاتی اداروں کے سربراہان کے انتخاب کا آغاز کر کے پاکستان کے سیاسی نظام کی وہ بنیاد ٹھیک کر دی ہے جو پچھلے 75 سال سے ٹیڑھی تھی. یہ حبیب اکرم صاحب کہہ رہے ہیں. تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ خان صاحب ان کے جو سب سے بڑے حریف ہیں JUI انہیں سسٹم میں حصے دار بنا دیا گیا، انہیں سسٹم میں حصہ مل گیا ہے. اب ان پر کارکردگی دکھانے کا بوجھ بڑھے گا، بجائے اس کے کہ ظاہر ہے وہ باہر بیٹھ کے تنقید کرتے رہیں. تو حبیب اکرم صاحب نے یہ بھی کہا کہ عام انتخابات میں سبھی جماعتیں حساب دے رہی ہوں گی. ظاہر ہے اگر پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ سندھ میں حاکم ہے، جو سندھ میں حکمران جماعت ہے، لیکن اب جو لوکل گورنمنٹ الیکشن لے کر آئیں گے یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کتنا مؤثر نظام لے کر آتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر نون لیگ پنجاب میں لوکل گورنمنٹ الیکشن میں جیتتی ہے تو پھر اسے بھی عام انتخابات میں 2 سال بعد، 1.5-2 سال بعد جا کر عوام کو بتانا بھی ہوگا کہ ان کے جو نمائندے آئے، کیونکہ یہ تو با اختیار نمائندے ہوں گے، تو ان کے نمائندوں نے کیا ڈیلیور کیا. تو تمام جماعتیں 2023 کے انتخابات میں اپنا حساب دے رہی ہوں گی. یہ ایک بڑی تبدیلی ہے. تو انہوں نے اپنے آرٹیکل میں یہ بھی لکھا کہ ہمارے جیسے ملک میں جمہوریت کا مطلب قومی اور صوبائی اسمبلی کے ووٹ ہیں اور چند گھرانے حکمرانی کرتے رہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ عمران خان نے حکومت میں رہتے ہوئے کچھ کیا یا نہیں کیا، لیکن ایک طاقتور نظام متعارف کروا کر باقاعدہ تبدیلی کا آغاز کر دیا ہے. چاہے وہ خیبر پختونخوا میں الیکشن ہار گئے ہیں، تو حبیب اکرم صاحب کہتے ہیں مگر تاریخ میں انہوں نے جیت اپنے نام کی ہے. اگر یہ نظام اسی طرح چلتا رہا تو پاکستان میں آنے والے سیاسی استحکام کا صحرا جو ہے عمران خان کے سر جائے گا. تو یہ آرٹیکل بڑا دلچسپ آرٹیکل تھا، اور اس میں وہ حقائق سامنے لے کر آئے جن کی جانب لوگوں کی توجہ نہیں جا رہی. تو حبیب اکرم صاحب جو ہیں یہ بہترین لکھاری ہیں، بہترین صحافی ہیں، سینئر صحافی ہیں. ان کی ایک کتاب جو ہے وہ بھی آ رہی ہے آئندہ چند دنوں میں، ہم طالبان اور افغانستان. تو اس کتاب کے حوالے سے بھی جو اس میں دلچسپ چیزیں ہوں گی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، بلکہ کوشش کریں گے کہ اس کتاب کے حوالے سے اگر ان کا انٹرویو ہو سکے تو انٹرویو کرنے کی کوشش بھی کریں گے. عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.